کہاں گئے وہ لوگ جو پیر بنے بیٹھے ہوئے ہیں؟ کوئی ملت کا غازی ہے تو کوئی ملت کا قائد ہے تو کوئی ملت کا شیر ہے تو کوئی ملت کا غضنفر ہے تو کوئی ملت کا نہ جانے کیا ہے، لیکن ملت یا ملت کے افراد اگر مصیبت میں ہو تو ایک بھی غازی نظر نہیں آتا، ایک بھی قائد نظر نہیں آتا۔ ملت کے ساتھ چاہے جتنی ناانصافی ہو، کوئی بھی انسان باہر نکل کر ان کی آواز اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ معزز ناظرین، مفتی سلمان اظہری صاحب کے ساتھ جو ناانصافی ہو رہی ہے، دنیا یہ دیکھ رہی ہے، ملت کے سارے افراد یہ دیکھ رہے ہیں، لیکن کہیں سے مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے آواز نہیں اٹھ رہی ہے۔ جسٹس ایلس ووہرا نے صاف لفظوں میں یہ کہہ دیا کہ میرا تو کوئی بھی جھکاؤ ایسا نہیں ہے کہ مفتی سلمان اظہری صاحب کو رہائی دی جائے، اور ان کے اس بیان کو ہیٹ سپیچ کے دائرے میں رکھا گیا، قابل اعتراض بیان کہا گیا ہے۔ اگر مفتی سلمان اظہری صاحب کا وہ بیان قابل اعتراض ہے تو پھر کپل مشرا نے جو دلی میں بیان دیا تھا اسے کس دائرے میں رکھا جائے گا؟ انوراگ ٹھاکر نے جو نعرے دلی میں لگوائے تھے اسے کس دائرے میں رکھا جائے گا؟ اسی طرح نرسمہا نند نے جو بیانات دیے ہیں اسے کس دائرے میں رکھا جائے گا؟ ہریانہ کے کئی علاقوں میں جب دھرم کے نام پر مہا پنچایت لگی، وہاں جو نعرے لگائے گئے، وہاں جو سلوگن دیا گیا، اسے کس دائرے میں رکھا جائے گا؟ یقیناً یہ سوتیلا برتاؤ ہے مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے، اور مفتی سلمان اظہری صاحب کو کسی نہ کسی طرح سے انہیں پھنسا کر رکھنے کی کوشش ہے۔ آج مسلسل 6 مہینوں سے زیادہ کا دن گزر چکا ہے، اور ایک ایسے بیان کی وجہ سے کہ جس میں نہ کسی کو ٹارگٹ کیا گیا، اور میں چیلنج کرتا ہوں کہ ان کے بیان کے بعد بتائیے کہ مسلمانوں نے کہیں کسی کو نقصان پہنچایا ہو، لیکن اس کے باوجود اسے ہیٹ سپیچ میں رکھا گیا، اسے قابل اعتراض بیان دے دیا گیا، کہہ دیا گیا، اور اس بیس پر ان پر لگے ہوئے پاسا کو ہٹانے سے انکار کر دیا گیا، حتیٰ کہ ان کی ضمانت یاچکا بھی رد کر دی گئی۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ تمامی حضرات سے کہ آپ مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے یہ جو ناانصافی ان کے ساتھ ہو رہی ہے، کہاں سے آوازیں اٹھ رہی ہیں؟ کیا ہماری خانقاہوں سے آواز اٹھ رہی ہے؟ کیا ہمارے دانشوران اس کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں؟ کیا ہمارے جو قائد ہیں وہ آواز اٹھا رہے ہیں؟ نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے ساتھ نہیں ہو رہا ہے، اس لیے کہ ان کے اپنے پریوار کے ساتھ نہیں ہو رہا ہے، لیکن ملت کے لیے جو یہ مصیبتیں جھیل رہا ہے اس سے پوچھئے، ان کے گھر والوں سے پوچھئے، ان کے رشتہ داروں سے پوچھئے، ان کے والدین سے پوچھئے کہ وہ کس مصیبت میں مبتلا ہیں اور کس طرح کی پریشانی میں مبتلا ہیں۔ میں برجستہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم قائد، ملت کا فرد اور ملت کا نمائندہ اسے مانتے ہیں جو ملت کے لیے ہمیشہ تیار کھڑا رہے اور ملت پر اٹھنے والی آواز کے خلاف اپنی آواز بلند کرے، اور ملت کے کسی بھی فرد کے خلاف ناانصافی ہو تو اپنی آواز وہ بلند کرے۔ لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں پورے ہندوستان کی خانقاہیں خاموش ہیں، نہ قمر غنی عثمانی کے لیے آواز اٹھ رہی ہے، نہ مفتی سلمان اظہری کے لیے آواز اٹھ رہی ہے، نہ اور بھی جو ہمارے نوجوان بچے ایسے ناکردہ جرم کی وجہ سے جیلوں میں سڑ رہے ہیں کہ جنہیں انجام بھی نہیں دیا ہے، ان کے لیے آواز بھی نہیں اٹھ رہی ہے۔ مفتی سلمان اظہری صاحب کا آخر کیا قصور ہے؟ انہوں نے اپنے اس بیان میں، اگر آپ سنیں گے پورا تو سمجھ میں آئے گا، مفتی سلمان اظہری صاحب نے نوجوانوں کو ڈرگز سے دور رہنے کی بات کی ہے، نوجوانوں کو نشے سے دور رہنے کی بات کی، اور اپنے اس درد کا اظہار انہوں نے جیل میں بھی کیا۔ انہوں نے دیکھا کہ جیل کے اندر بھی غالباً ایسا کچھ منظر دیکھا ہوگا، تو انہوں نے اس چیز کو بیان میں کہا کہ مسلم نوجوان بچے ڈرگز، نشے، ان جیسی چیزوں سے دور رہیں۔ پھر اس پر بیان دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آپ اپنے آپ کو اگر پہچانیں تو پھر کوئی طاقت تمہیں روک نہیں سکتی ہے، کوئی طاقت تمہارا مقابلہ نہیں کر سکتی ہے۔ یہ سارے بیانات انہوں نے اپنے آخری اسپیچ میں دیا، لیکن ایک ایسے ٹکڑے کو پکڑ لیا گیا جس میں کسی کو نشانہ بھی نہیں بنایا گیا، اور پھر اس ناکردہ جرم کی وجہ سے انہیں آج مسلسل 6 مہینے سے جیل کے سلاخوں کے پیچھے رہنا پڑ رہا ہے، اور اس ناانصافی کے خلاف
کہیں سے کوئی آواز نہیں اٹھ رہی ہے، کہیں سے مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھا رہا ہے، نہ قمر غنی عثمانی کے لیے، نہ نوجوان بچے جو جیلوں میں ہیں ان کے لیے، اور نہ مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے۔ آج متحد ہونے کی ضرورت ہے، مل کر آواز اٹھانے کی ضرورت ہے۔ ناانصافیوں پر اگر خاموش رہیں گے تو ایک دن اپنا بھی نمبر آئے گا، اور پھر جیسے ہم خاموش بیٹھے ہیں ہمارے لیے بھی خاموش لوگ بیٹھے رہیں گے اور کوئی آواز نہیں اٹھائے گا۔ گزارش ہے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔